اب میں کہتا ہوں دعوے سے قسم خدا کی اگر اہل حدیث سن رہے ہو اگر یہ اپنے باپ کی اوریجنل اولاد ہو اگر اپنے باپ کی چیلنج کر رہا ہوں اور یہ چیلنج میں 3 سال سے کر رہا ہوں میں کہتا ہوں 3 سال کیا 3 صدیاں گزر جائیں گی کوئی مائی کلال اہل حدیث میرے چیلنج کا جواب نہیں دے سکتا اسے لفظوں کے طور پہ مت بول نہیں بول رہا ہوں اور یہ بھی نہ سن لے اہل حدیث سن لے کہ مجمع ہے بریلیوں کا مجمع بول گئے اکیلے میں بلا لو کمرے میں مناظرہ کروا لو 13 مولوی اور میں اور ایک ویڈیو کیمرہ جو سب کبھی جھوٹ نہیں بولتا سب سب سچ ریکارڈ کریں گے اب چیلنج سنیں گے آپ اگر تم اپنے باپ کی اوریجنل اولاد ہو اور تم کہتے ہو ہم حق پر میں کہتا ہوں تم نے اپنی اصل کو چھوڑا 1857 سے پہلے تم ہندوستان میں اپنا ایک مدرسہ دکھا دو 1857 سے پہلے اپنی ایک مسجد دکھا دو 1857 سے پہلے اپنا کوئی ایک مولوی دکھا دو 1857 سے پہلے اپنی کوئی حدیث کی کتاب دکھا دو 1857 سے پہلے کوئی تفسیر کی کتاب دکھا دو قسم خدا کی جتنے امام تھے سب سنی تھے سب مقلد تھے جب امام بخاری کا نام لیتے ہو قسم خدا کی امام بخاری بھی تھا تو وہ شافعی مذہب کا ماننے والا سب مقلد تھے